آنسو ہمارے لے گیا رومال سیدہ، دریا میں مشک، مشک میں دریا چلا گیا۔ جناب شان آپ جی صاحب کے بہترین کلام کے بعد بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کر رہا ہوں عالی جناب انصر ابا قادی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام کے رب شعور رازق افکار ہیں حسن، رب شعور رازق افکار ہیں حسن، علم و کمال و وصف کا معیار ہیں حسن، رب شعور رازق افکار ہیں حسن، علم و کمال و وصف کا معیار ہیں حسن، اور جن آیتوں پر دین خدا کا ہے انحصار، جن آیتوں پر دین خدا کا ہے انحصار، ان آیتوں کے قافلہ سالار ہیں حسن، جن آیتوں پر دین خدا کا ہے انحصار، جن آیتوں پر دین خدا کا ہے انحصار، ان آیتوں کے قافلہ سالار ہیں حسن، ان آیتوں کے قافلہ سالار ہیں حسن، اور حمد و ثنا ہے جس طرح اللہ کے لیے، حمد و ثنا ہے جس طرح اللہ کے لیے، مدح و ثنا کے ویسے ہی حقدار ہیں حسن، مدح و ثنا کے ویسے ہی حقدار ہیں حسن، مدح و ثنا کے ویسے ہی حقدار ہیں حسن۔ اور شعر دیکھیں خاص توجہ طالب ہوں، کہ ممکن نہیں ہے دین پا شب خونے کفر و شرک، ممکن نہیں ہے دین پا شب خونے کفر و شرک، آیات کے خیام میں بیدار ہیں حسن، آیات کے خیام میں بیدار ہیں حسن، ممکن نہیں ہے دین پا شب خونے کفر و شرک، آیات کے خیام میں بیدار ہیں حسن، اور مضمر ہے ان کی ذات میں اللہ کا وجود، مضمر ہے ان کی ذات میں اللہ کا وجود، توحید کردگار کا اقرار ہیں حسن، توحید کردگار کا اقرار ہیں حسن، مضمر ہے ان کی ذات میں اللہ کا وجود، توحید کردگار کا اقرار ہیں حسن، اور جو دے رہا ہے آج بھی اسلام کو پناہ، جو دے رہا ہے آج بھی اسلام کو پناہ، اس قصر لازوال کے معمار ہیں حسن، جو دے رہا ہے آج بھی اسلام کو پناہ، جو دے رہا ہے آج بھی اسلام کو پناہ، اس قصر لازوال کے معمار ہیں حسن۔ اور شعر بھی دیکھیں کہ حکم خدا سے چلتی ہے جو نبض کائنات، حکم خدا سے چلتی ہے جو نبض کائنات، اس نبض کائنات کی رفتار ہیں حسن، حکم خدا سے چلتی ہے جو نبض کائنات، حکم خدا سے چلتی ہے جو نبض کائنات، اس نبض کائنات کی رفتار ہیں حسن، اس نبض کائنات کی رفتار ہیں حسن۔ اور یہ آخری شعر ہمارے نوجوانوں کے لیے، کہ بوڑھے منافقوں کی سمجھ میں نہ آ سکا، بوڑھے منافقوں کی سمجھ میں نہ آ سکا، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن، بوڑھے منافقوں کی سمجھ میں نہ آ سکا، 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 جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن۔